बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरत अल-इराक़ की आयत नंबर 42, 40 और 41 नंबर कल कर चुकी थी। आज इंशाल्लाह आगे से बयान करती हूँ। इंटरेस्टिंग टॉपिक है और हम लोग इसमें ये मैं आपको बताऊंगी कि हम लोग दोस्तियों को झांक कर देख सकेंगे। हमारे कोई अपने जो कोई जिनको हम जानते हैं, जिनको हम कहते रहे हैं कि अल्लाह के कलमे की तरफ आओ, तौहीद की तरफ आओ, शिरक वगैरह ना करो, उन लोगों के साथ हम झांक कर बातचीत करेंगे। फिर क्या होगा, कुरान की ज़ुबान से मैं आपको बताती हूँ। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वल्लज़ीना आमनु व अमिलुस सलिहाति ला नुकल्लिफु नफ्सन इल्ला वुसअहा उलाइका अस्हाबुल जन्नह हुम फीहा खालिदून व नज़अना मा फी सुदूरिहिम मिन गिल्लिन तजरी मिन तहतिहिमुल अनहारु व क़ालू अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी हदाना लिहाज़ा व मा कुन्ना लिनहतदी लौला अन हदानल्लाहु लक़द जाअत रुसुलु रब्बिना बिल हक़ व नूदू अन तिलकुमुल जन्नतु उरिस्तुमूहा बिमा कुंतुम तअमलून। और जो लोग ईमान लाए और उन्होंने नेक अमल किए, हमारा कानून ये है कि हम तकलीफ नहीं देते किसी को सिवाय उसकी ताकत के ज़्यादा। वो जन्नती हैं, वो इसमें हमेशा रहने वाले हैं। और हम निकालेंगे जो कुछ उनके सीनों में कीना है, रवा होंगी इनके नीचे से नहरें, और कहेंगे सारी तारीफें अल्लाह के लिए है जिसे हमें राह हदायत बख्शी इस बहश्त के लिए। और हम हदायत याफ्ता नहीं हो सकते थे अगर अल्लाह ताला हमें हदायत ना देता। बेशक आए हमारे रब के रसूल हक के साथ, और उन खुश नसीबों को आवाज़ दी जाएगी कि यही वो जन्नत है वारिस बनाए गए हो तुम जिसके बवजह उन अमाल के जो तुम करते रहे हो। आयत करीमा के लिहाज से सारा कुछ क्लियर है, लेकिन चंद एक हदीसें मैं आपके साथ बयान करती हूँ, बहुत इंटरेस्टिंग, बहुत मज़े की हैं। हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है, सरकार पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो मोमिनीन आग से निजात पा जाएंगे, यानी कि जिन लोगों ने शिरक नहीं किया हुआ होगा और कुछ गुनाहों के सबब वो लोग दोज़ख में गए हुए होंगे, तो अल्लाह ताला उनको इंशाल्लाह दोज़ख से निकाल लेगा, उनको अल्लाह ताला जन्नत में दाखिल फरमा देगा। तो उस वक्त जन्नत और दोज़ख के दरमियान एक पुल पर इनको रोक लिया जाएगा। वहाँ दुनिया में वकूअ पज़ीर होने वाले इनके बाहमी मुज़ालिम का तसीफ़ा होगा, जब इनकी दिल की रंजिशों और कुदूरतों से इनके दिलों को पाक साफ कर दिया जाएगा, तो इन्हें जन्नत में दाखिल होने की इजाज़त मिल जाएगी। कसम है उस ज़ात की जिसके कब्ज़े कुदरत में मेरी जान है, आदमी को जन्नत में अपनी मंजिल दुनियावी मस्कन की निस्बत ज़्यादा सोहल महसूस होगी, यानी कि ज़्यादा बेहतरीन महसूस होगी। चाहे वो दुनिया की ज़िंदगी में एसी के आगे रहता हो, नरम बिस्तरों पर रहता हो, खाते पीते घराने का हो, उसके बावजूद उसको वो वाला जो मस्कन है, जो उसका वो वाला ठिकाना होगा, वो उसको दुनिया से बहुत ज़्यादा बेहतर मिलेगा। ये चीज़ है। सूदी कहते हैं कि जन्नतियों को जब जन्नत की तरफ ले जाया जाएगा तो जन्नत के दरवाजे पर एक दरख्त पाएंगे जिसके नीचे 2 चश्मे रवा होंगे। वो एक चश्मे से पानी पिएंगे तो इनके दिलों की सारी कुदूरत जाती रहेगी, यही शराब तहूर है। दूसरे चश्मे से वो गुस्ल करेंगे तो नेमतों की शगुफ्तगी और ताजगी इनके चेहरे पर जाहिर हो जाएगी। ना फिर कभी इनके बाल हेयर्स गंदे होंगे और ना इनके चेहरे का रंग कभी मुतगय्यर होगा, यानी कि गोरा चिट्टा चमकीला चांद की तरह चमकीला मतलब होगा। आगे है, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि ये आयत अहले बदर के बारे में नाजिल हुई है, लेकिन ये आम है। इन लोगों में से हम लोग भी हो सकते हैं इंशाल्लाह हमारे अमाल के साथ, अगर हम शिरक वगैरह नहीं करते। खबरदार, शिरक करने वालों को दोज़ख से निकाला नहीं जाएगा, इसके अलावा और जो लोग कुछ होंगे उनको दोज़ख से निकाल लिया जाएगा। अल्लाह ताला ने मुट्ठी भर भर के, दोनों मुट्ठियाँ भर के अपनी दोस्तियों को निकालना है ना, और उनके ऊपर लिखा हुआ होगा, जैसे सूरह अल-नाम, सूरह अल-माइदा की बहुत सारे मुकम्मल पर अक्सर बयान कर चुकी हो। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह से रिवायत है, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हर जन्नती को दोज़ख का ठिकाना दिखाया जाता है। हर जन्नती को दोज़ख दिखाई जाती है। क्यों? उसको इस चीज़ का एहसास होता है, वो पुकार उठता है कि अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अगर अल्लाह ताला मुझे हदायत ना देता, सीधे रास्ते पर ना चलाता, रसूलों की इत्तबा और कुरान के ऊपर चलने की तौफीक अल्लाह
مجھے مرحمت نہ فرماتا تو میں نے اس دوزخ میں جانا تھا۔ چنانچہ وہ الحمدللہ اللہ پاک کی ذات کا شکر ادا کرتا ہے جس نے اس کو آگ سے بچا لیا۔ اسی طرح دوزخی کو بھی جنت کا ٹھکانہ دکھایا جاتا ہے تاکہ وہ جب تک دوزخ میں جلتا رہے وہ اس مقام کو وہ محسوس کرتا رہے کہ کاش اگر میں نے نیک اعمال کیے ہوتے، رسولوں کی اتباع کی ہوتی، قرآن کے راستے پہ چلتا تو مجھے یہ ٹھکانہ میسر ہو سکتا تھا۔ لیکن اب کیا ہو سکتا ہے، وہ اسی پچھتاوے میں، وہ اسی دوزخ میں جلتا رہے گا۔ یہ کون ہو گئے؟ یہ مشرکین ہوں گے جنہوں نے شرک کیا، جنہوں نے باطلوں کی پیروی کی، جنہوں نے قرآن والوں کو روکا اور یہ کہتے رہے کہ تم کافر ہو، تم کافر ہو، تم کافر ہو۔ تو وہ ایکچولی جب ان کے پاس کوئی اور چارہ نہیں ہوتا نا، ایٹ لیسٹ وہ یہ کہہ کر لوگوں کو تبلیغ سے روکتے ہیں کہ یہ قادیانی ہے، خبردار قادیانی کافر ہے۔ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خاتم النبیین ہی ہے، جو ان کو آخری نبی نہ مانے، جو تقدیر پر ایمان نہ رکھے، جو اللہ تعالیٰ کے ساتھ شریک ٹھہرائے، وہ سارے کافر ہیں۔ اس کے بعد اہل جنت کو ندا دی جائے گی کہ یہ ہے وہ جنت جس کا تمہیں وارث بنایا گیا ہے، یہ تمہارے اچھے اعمال کا بدلہ ہے، اعمال صالحہ کی ہی وجہ سے تم پر اللہ تعالیٰ نے رحمت نازل فرمائی ہے۔ جنت میں جلیل القدر مقام تمہیں حاصل ہوا ہے، تم نے حسب اعمال اپنا مرتبہ پا لیا، یہ سب اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم ہے، اس کی رحمت ہے جس کے باعث تم اس جنت کے مستحق ٹھہرے، ورنہ صرف اعمال جنت کا مستحق نہیں بناتے، خبردار اعمال صرف جنت کا مستحق نہیں بناتے۔ صحابہ نے عرض کی یا رسول اللہ اگر ایسا ہے تو کیا آپ بھی ہماری وہ بارے میں نہیں کچھ کر سکتے؟ تو آپ نے فرمایا خوب جان لو تم میں سے کسی کو اس کا عمل جنت میں ہرگز داخل نہیں کر سکتا۔ صحابہ نے عرض کی یا رسول اللہ کیا آپ بھی نہیں؟ فرمایا میں بھی نہیں۔ ہاں ایک صورت ہے جب اللہ تعالیٰ مجھ پر اپنی رحمت اور فضل و کرم مرحمت فرما دے تب۔ آگے ہے آیت نمبر 44 اور 45۔ وَنَادَىٰ أَصْحَابُ الْجَنَّةِ أَصْحَابَ النَّارِ أَنْ قَدْ وَجَدْنَا مَا وَعَدَنَا رَبُّنَا حَقًّا فَهَلْ وَجَدْتُم مَّا وَعَدَ رَبُّكُمْ حَقًّا قَالُوا نَعَمْ فَأَذَّنَ مُؤَذِّنٌ بَيْنَهُمْ أَن لَّعْنَةُ اللَّهِ عَلَى الظَّالِمِينَ الَّذِينَ يَصُدُّونَ عَن سَبِيلِ اللَّهِ وَيَبْغُونَهَا عِوَجًا وَهُمْ بِالْآخِرَةِ كَافِرُونَ۔ اور آواز دیں گے جنتی دوستیوں کو کہ بے شک ہم نے پا لیا جو وعدہ فرمایا تھا ہمارے ساتھ ہمارے رب نے سچا۔ تو کیا تم نے بھی پایا اپنے رب کے وعدے کو سچا، یعنی کہ عذاب کا؟ وہ کہیں گے ہاں۔ پھر اعلان کرنے والا ایک اعلان کرے گا ان کے درمیان یہ کہ لعنت ہو اللہ کی تم پر، ظالموں پر، جو روکتے ہیں اللہ کے راستے سے اور چاہتے ہیں اس سے کہ ٹیڑھا ہو جائیے اور آخرت کا انکار کرتے ہیں۔ وہ دیکھ لیجیے آج کریمہ کے ہاتھ سے سارا کچھ کلیئر ہے۔ ہم لوگ دوزخ میں جھانک کے دیکھیں گے انشاءاللہ تعالیٰ انشاءاللہ عز و جل۔ اگر ہم لوگ جنت میں جاتے ہیں تو ہم لوگ جنت سے جھانک کے دیکھیں گے دوزخ میں ہمارے کوئی جاننے والے، ہمارے کوئی ریلیٹیوز وغیرہ، یا ہمارے کوئی اس طرح کے جو مشرک ہیں، جن لوگوں کو میں ویڈیوز وغیرہ سینڈ کرتی ہوں نا، تو وہ لوگ الٹا ہمارے اوپر بغیر دلیل کے فتوے دینا شروع ہو جاتے ہیں کہ قرآن کی بات نہیں ہے، یہ ایسا ہے ویسا ہے، سارا کچھ جھگڑتے ہیں ہم سے اللہ تعالیٰ کے حکم کے بارے میں۔ جب دوست میں چلے جائیں گے تو جنتی انہیں بطور سرزنش یعنی کہ ٹارچر کرنے کے لیے اور زجر و توبیخ کے کہیں گے کہ ہم نے تو اللہ کا وعدہ سچا پایا، ہمیں جنت میں وہ والے ڈھیروں انعامات حاصل ہو چکے ہیں، تو کیا تم لوگوں نے بھی اپنے رب کے وعدے کو سچا پایا؟ وہ پچھتاتے ہوئے کہیں گے ہاں ہم نے بھی سچا پایا۔ چنانچہ ایک فرشتہ ندا کرنے والا کہے گا لعنت ہو مشرکین پر، کافروں پر اللہ کی۔ وہ شرمندہ ہو جائیں گے۔ اور قرآن کریم میں بہت ساری سورۃ صفات کی آیت نمبر 54، 55، 56، 57، 58 اور 59 میں اسی چیز کا ذکر ہے۔ یہی والی جو میں نے آپ کے ساتھ بیان کیا یہ ڈائریکٹ ترجمہ تھا۔ سورۃ طور کی آیت نمبر 14، 15، 16 میں بھی ہے، انہیں کہا جائے گا یہی وہ آگ ہے جسے تم جھٹلایا کرتے تھے،
کیا یہ آگ جادو کا کرشمہ ہے یا تمہیں یہ نظر ہی نہیں آ رہی؟ اس میں تشریف لے چلو، اب چاہے صبر کرو یا نہ کرو دونوں برابر ہیں۔ تمہیں اسی کا بدلہ دیا جا رہا ہے جو تم کیا کرتے تھے۔ اسی طرح غزوہ بدر کے دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مقتولون کفار کو اس طرح ندا دی تھی۔ ان میں شامل تھا ابو جہل بن ہشام، عتبہ بن ربیہ اور شیبہ بن ربیہ۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سرداران قریش کا نام لے کر فرمایا، کیا تم لوگوں نے اپنے رب کے وعدے کو سچا پایا؟ اب عذاب کا مزہ چکھو۔ فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ ساتھ تشریف فرماتے کرتے، پوچھنے لگے یا رسول اللہ کیا آپ مردوں کو سنا رہے ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے عمر تم سے زیادہ وہ سن سکتے ہیں، یعنی کہ وہ سن رہے ہوتے ہیں جب پھر فرمایا فَأَذَنَ مُؤَذِّنٌ بَيْنَهُمْ، یعنی کہ ایک ندا دینے والا ندا دے گا کہ ظالموں پر، کافروں پر، شرک کرنے والے پر اللہ کی لعنت ہو۔ یہ وہ لوگ ہیں جو اللہ کے راستے اور انبیاء کی شریعت سے لوگوں کو روکتے تھے۔ ان کی شدید خواہش تھی کہ صراط مستقیم ٹیڑھا ہو جائے تاکہ کوئی بھی اس کی اتباع نہ کرے۔ مزید یہ کہ ان ظالموں کا آخرت پر بھی کوئی ایمان نہیں، اس لیے تو وہ گناہ اور وہ شرک کرتے جاتے ہیں نا، کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ جب مریں گے تو دیکھا جائے گا، فی الحال تو مال و دولت مل رہا ہے نا، وہ لیتے جاؤ۔ اسی خوف سے یہ لوگ اپنی بدعمالیوں کی پرواہ نہیں کرتے اور نہ برائیوں کے ارتکاب سے ڈرتے ہیں۔ یہ بہت ہی برے لوگ ہیں بے شک۔ تو یہ تھی میری آج کی ویڈیو، 45 نمبر آیات تک کمپلیٹ کی ہے میں نے، تو صدقہ جاریہ کی نیت سے دل کرے تو شیئر کر دینا۔